साल के अंदर जिस वक्त दुनिया की बड़ी बड़ी मईशतें जो हैं वो मुश्किलात का शिकार थी, जब कोविड का इतना बड़ा चैलेंज था, तो ये हमारे जो निस्बतन बेहतर नताइज नजर आ रहे हैं, तो उसकी बुनियाद क्या बनी। फिर वजीर आजम ने खुद जाती तौर पे जिस चीज को लीड किया वो कंस्ट्रक्शन का काम खुद वजीर आजम ने लीड किया। IMF के मैनेजिंग डायरेक्टर के साथ खुद वजीर आजम की नेगोशिएशन हुई, उनसे बरात हासिल दी गई। $5.4 अरब पिछले साल से ज्यादा तरसीलाते ज़र पाकिस्तानी भेज चुके हैं। 4 में से 3 जो फसलें हैं उनकी तारीखी रिकॉर्ड प्रोडक्शन हुई, आज तक पहले नहीं हुई थी। गंदम, पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा गंदम पैदा हुई, पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा मकई पैदा हुई, पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा चावल पैदा। गन्ना जो है वो बम्पर क्रॉप हुई और पाकिस्तान की तारीख की दूसरी सबसे बड़ी गन्ने की फसल हुई। तो इसी तरीके से प्राइवेट सेक्टर जो कर्जे लेता है वो एक कंसिडर किया जाता है सनती एक्टिविटी का, खास तौर पे सरमायाकारी का एक अच्छा इंडिकेटर समझा जाता है। इस साल जो है वो पहले 9 माह के अंदर 126 अरब रुपए का इजाफा है हमारे उन कर्जों में जो प्राइवेट सेक्टर ले रहा है सरमायाकारी करने के लिए, फैक्ट्रियां बढ़ाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। आज आप असद उमर साहब की वफाकी वजीर की प्रेस कॉन्फ्रेंस सुन रहे थे। हुकूमत की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि पाकिस्तान की आर्जी माशी तरक्की मौजूदा साल 3.94% यानी तकरीबन 4% रहेगी, जबकि IMF, वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक ने पाकिस्तान में माशी तरक्की का अंदाजा 1.3% से लेकर 2% तक लगाया था। हुकूमत का मौकफ है कि ज़राअत, सनत और सर्विसेज के शोबों में बेहतरी आई है, जिसकी वजह से मईशत जो है मुस्तहकम हुई है, लेकिन महंगाई की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिसके बारे में अवाम भी अब बोल रही है। सरकारी दादो शुमार नहीं चाहिए, हमें आटा चाहिए, हमें चीनी चाहिए, हमें अपने बच्चों के लिए दवाई चाहिए। बिजली महंगी हो गई है, गैस महंगी हो गई है, इसलिए जो है ना गरीब इंसान पे जो है ना इसका ज्यादा जो है ना असरात पड़े हैं। मईशत में आई है बेहतरी की नहीं आई, लेकिन महंगाई तो वैसी की वैसी है। जब खान साहब नए हुकूमत में आए थे तब से लेके अब तक हमें तो कोई महंगाई में फर्क नजर नहीं आया, हालांकि हम बहुत बड़े सपोर्टर रह चुके हैं उनके। और नाजरीन, माशी माहिरीन ने हुकूमत की तरफ से जो इदादो शुमार पेश किए हैं इस पर सवालिया निशान खड़ा कर दिया है और कहा जा रहा है कि इदादो शुमार को तोड़ मड़ोड़ कर पेश किया जा रहा है। पाकिस्तान की मईशत ऊपर जा रही है या नीचे, इस पर बात करेंगे डॉक्टर वकार मसूद से, जो वजीर आजम के मामले खसूसी बराए फाइनेंस एंड रेवेन्यू हैं। डॉक्टर आयशा पाशा गौस पाशा नून लीग की MNA हैं, वो कौमी असम्बली की कायमा कमेटी बराए फाइनेंस की मेंबर हैं। खुरम हुसैन साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, कराची से सहाफी हैं और मईशत पर गहरी नजर भी रखते हैं और लिखते भी रहते हैं इसके ऊपर। सबसे पहले खुरम हुसैन साहब, चूंकि आप इंडिपेंडेंट हैं, आपसे पूछूंगी कि देखिए हुकूमत तो ये कह रही है कि जी हमारी ग्रोथ रेट जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट थी उससे बहुत बेहतर हुई है, मगर अगर आप इन्फ्लेशन की तरफ देखें, अफराते ज़र की तरफ देखें, तो हुकूमत उसको काबू करने में कामयाब नहीं हुई। तो अवाम जो है वो पूछती है कि एक तरफ से आप कह रहे हैं कि ग्रोथ रेट बेहतर हुई है, उसका असर क्यों नहीं पड़ा महंगाई के ऊपर? मुनीज़ा, आपने आई थिंक बिल्कुल पिन पॉइंटेड दुरुस्त सवाल से शुरू की है बात यह है कि हुकूमत जो है और हुक्मरान जो हैं वो जिस इकोनॉमी के इंडिकेटर्स की बात कर रहे हैं, आप उनकी कभी बातें सुने, घड़ी घड़ी जिन चीजों की वो बात करते हैं, और आज असद उमर साहब ने भी जिन चीजों की बात की, वो है करंट अकाउंट डेफिसिट, वो है रिमिटेंसेस, वो है एक्सपोर्ट्स, वो है GDP ग्रोथ रेट। इन चीजों से आम अवाम को कोई खास इंटरेस्ट नहीं है। आप एक किसी भी आम आदमी को पकड़ें सड़क पर, उसको बताएं कि हमारी रेमिटेंसेस इतनी चढ़ गई हैं, और देखें वो जवाब क्या देता है आपको। उसको आप बताएं हमारा करंट अकाउंट सरप्लस में आ गया, मुबारक हो, आप देखें वो क्या जवाब मिलेगा आपको। अवाम जिन इंडिकेटर्स में इंटरेस्टेड है वो है इनकम्स, एम्प्लॉयमेंट, इन्फ्लेशन, रियल वेजेस, ये वाले इंडिकेटर्स हैं जो अवाम की बेहतरी को मेजर करते हैं। और यहाँ पे जब भी हुक्मरानों से आप बात करें तो आपको बहाने सुनने में मिलते हैं कि इन्फ्लेशन अगर चढ़ रही है वो हमारी फॉल्ट नहीं है, वो ये हो गया या वो हो गया। अगर वेजेस गिर रही हैं या इनकम्स गिर रही हैं वो हमारी फॉल्ट नहीं है, माजी में जो हुकूमतें थी वो हमें क्राइसिस छोड़ के गई तो हमें एडजस्ट करना पड़ा है। अगर अनएम्प्लॉयमेंट या बेरोजगारी चढ़ रही है वो हमारी फॉल्ट नहीं है। आपको यही वाली बातें बार बार सुनने में आती हैं वहां पे।
تو میرے خیال میں اب کافی ظاہر ہوتا چلا جا رہا ہے کہ جہاں تک ایٹ لیسٹ معاشی معاملوں کا تعلق ہے کہ ہمارے حکومت اور حکمران ایک پاکستان میں رہ رہے ہیں اور عوام جو ہے وہ ایک اور الگ پاکستان میں رہ رہی ہے. ڈاکٹر وقار مسعود صاحب، جس طرح کے خرم حسین صاحب کہہ رہے ہیں، واقعی میں ایسا لگ رہا ہے. ایک طرف سے بیانات آتے ہیں، پھر آپ گراؤنڈ پہ جا کے لوگوں سے پوچھتے ہیں، تو ہم نے آپ کو سنا دیا کہ لوگ کیا کہتے ہیں. لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ جی ہماری روپے کی کوئی ویلیو ہی نہیں ہے، ہم جب بازاروں میں جاتے ہیں تو ہمیں وہ چیزیں ہی نہیں ملتی جو پہلے ملتی تھی. بہت شکریہ منیز. دیکھیے بات یہ ہے کہ الگ الگ حقیقتیں ہیں. یقیناً انفلیشن کے معاملے میں اور خصوصاً فوڈ انفلیشن کے معاملے میں چیلنجز ابھی بھی قائم ہیں، اور ہم کوشش کر رہے ہیں جو بھی ممکن ہے پالیسی کے طور پر جو سپلائی باٹل نیکس ہیں ان کو دور کرنے کے لیے. نئی فصل، اچھی فصل آئی ہے انشاءاللہ تعالی. گندم کی فصل جو ہے اس کی وجہ سے قیمتوں پہ مثبت اثرات مرتب ہوں گے. ہمیں اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ بین الاقوامی قیمتوں پہ کیا اثرات، ان کا کیا حال ہے. اچھا. اور ہم نے پانچ بین الاقوامی قیمتوں کو ہم کلوزلی مانیٹر کرتے ہیں. ایک ویٹ ہے، آئل ہے، شوگر ہے، ایڈیبل آئل ہے. اور ہمارے ہاں مطلب سوائے ایک ویٹ کے، ود دی ایکسپشن آف ویٹ، جی ہمیں سب جگہ لیس دین ہاف ہمارے ہاں انفلیشن ہے کمپیئرڈ ٹو واٹ از ہیپننگ ان دی انٹرنیشنل مارکیٹس. اچھا. اور ہمارے ہاں اب اتنی زیادہ جو ہے ٹریڈ ہے کہ جو بین الاقوامی قیمتیں ہوتی ہیں ان کے اثرات بالآخر مقامی قیمتوں پہ پڑ رہے ہوتے ہیں. تو ابھی تو وہ جتنا وہاں پہ انفلیشن آیا ہے اس کو ہم نے پاس آن نہیں ہونے دیا ہے. تو دیکھیے یہ جو جی ڈی پی ہے اس کے اثرات اس طرح سے بھی مرتب ہوں گے. آپ دیکھیے اس میں کنزمپشن بڑھا ہے. اس سے میں کنزمپشن اگر بڑھا ہے تو اس کی ایک بہت بڑی وجہ کووڈ ہونے کے باوجود حکومت نے جو امدادی رقوم غریب طبقے کے اندر احساس پروگرام کے ذریعے، یعنی کہ کبھی دور تک جو ہے دنیا میں آپ کو نہیں مل سکتا کہ 16 ملین ہاؤس ہولڈز کو ہم پہنچے تھے جب پہلے کووڈ کی رینج تھی. ٹھیک ہے. تو آپ کے جو ڈاکٹر صاحب، میں آپ کے جو بڑے نکات سمجھی ہوں، میں واپس آؤں گی آپ کی جانب، مگر آپ نے دو بڑی وجوہات بتائی ہیں. آپ نے کہا کہ جی دنیا بھر میں جو مہنگائی ہے وہ ہوئی ہے، جو کموڈیٹیز ہیں اس کے اوپر، فوڈ انفلیشن کے اوپر. عائشہ صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی. ڈاکٹر صاحب نے کہا آئل، شوگر، ایڈیبل آئل، ویٹ کو چھوڑ کے یہ دنیا بھر میں اس کی قیمتیں بڑھی ہیں. پھر دوسری ہماری پاپولیشن گروتھ بھی ہوئی ہے اور جو کھانے والے ہیں ان کی تعداد بھی زیادہ بڑی ہے. جی ٹھیک ہے، تھینک یو منیزا. ڈاکٹر صاحب کی بات تو ہمیشہ ہی از ویری ریسپیکٹ ہم الاٹ، اور ان کی بات کی تو ہمیشہ میں بٹ ہمبل گزارش ضرور کروں گی. دیکھیے جہاں تک احساس پروگرام کا تعلق ہے، احساس پروگرام تو آپ ایک دفعہ غریب کر دیں تو اس کو ریلیف دینے کا میجر ہے، وہ تو کوئی انفلیشن کنٹرول کرنے کا میجر نہیں ہے. ہاں البتہ دوسری چیزیں جو آپ نے بتائیں کہ کچھ امپورٹڈ انفلیشن ہے، میں اس پہ بھی اگری کر رہی ہوں، مگر میری بھی گزارش بھی سنیے آپ کہ کتنے عرصے کے بعد، تقریباً کوئی 2 ڈیکیڈز کے بعد ہمارے پاس فوڈ کی امپورٹ کرنے کا موقع آیا ہمیں، کہ ویٹ بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں، ہم شوگر بھی امپورٹ کر رہے ہیں. ہم اچھا خاصے سیلف سفیشینٹ ہو گئے تھے ان چیزوں پہ، مور اور لیس، خاص طور پہ ویٹ وغیرہ پہ، لیکن ہماری مس مینجمنٹ کی وجہ سے اور یہ چیزیں اب ہم کو چھوٹے مقدار میں نہیں، سگنیفیکنٹ مقدار میں امپورٹ کرنی پڑ رہی ہیں، جس کے میں ایگری کرتی ہوں. اور پھر رہی بات ویٹ کی بھی، حقیقت تو یہ ہے جو پروکیورمنٹ پرائس یہ بتاتے ہیں وہ واقعی اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. پرائسنگ ہماری جو ہے ایک بڑی ایشو رہی ہے. لیکن ساتھ ساتھ یہ بھی کہہ دوں کہ دیکھیں فوڈ انفلیشن میں جہاں یہ باتیں آپ کہہ رہے ہیں اس وقت سپلائی سے، یہ کنٹرول کرنا، ٹائملی
एक्शन करना, ये तो गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए ना। आप लास्ट मिनट जो सिचुएशन क्रिएट करते हैं कि आप लेकर आते हैं, शॉर्टेज क्रिएट होने के बाद लास्ट मिनट बढ़ाते हैं, उसमें और मजीद फिर ये शुगर का स्कैंडल, उससे पहले वीट का पिछले दफा का स्कैंडल, माफियाज का रोल, फिर पेट्रोलियम की प्रोडक्ट्स में सप्लाई चेन में माफियाज का रोल एंड सो ऑन सो फोर्थ, ये चीजें ने भी कंट्रीब्यूट किया है। मेडिसिन की जो प्राइसेस बढ़ी हैं उसने भी कंट्रीब्यूट किया। और डॉक्टर साहब मुझसे एग्री करेंगे कि ठीक है ये फैक्टर्स हैं फूड इन्फ्लेशन के लिए, लेकिन कुछ मैक्रो इकोनॉमिक पॉलिसीज भी ऐसी रही हैं जिन्होंने लार्जली इम्पैक्ट किया है हमारी इन्फ्लेशन को, जिस तरह से हमने मैनेज किया है अपनी इकोनॉमी। मसलन अगर आप बताएं कि कौन सी मैक्रो इकोनॉमिक? जी, मैं उसमें कहना वाली हूँ। देखिए, पॉइंट ये है कि एक चीज तो सबसे पहले जिसने पिछले साल शुरुआत किया, ये पूरा जो अपसर्ज आया इन्फ्लेशन का, वो जो मॉनेटरी पॉलिसी थी और जो एक्सचेंज रेट पॉलिसी थी, उसका बहुत बड़ा हाल था। बजट डेफिसिट आप इतना बड़ा कर देंगे, उसके लिए फिर उसके जाहिर ऑफ कोर्स आप पैसे छापेंगे, उसका इम्पैक्ट तो होगा। लैग इफेक्ट होता है उसका, वो भी होगा। फिर उसके बाद आपने इतना ज्यादा जल्दी से रैपिडली डिवैल्यूएशन का जो सिलसिला था, टू मच टू क्विकली वाला, उसका भी इफेक्ट हुआ। वो डॉक्टर साहब खुद एहसास करेंगे कि उसमें भी उसकी भी इफेक्ट हुई। बजट डेफिसिट जिस तरह कंट्रोल में नहीं आ पाया और रेवेन्यूज जो है, जो उनकी परफॉर्मेंस रही और टैक्सेस का जो उसमें रोल प्ले हुआ, बेइंतहा इनडायरेक्ट टैक्सेस की तरफ हम जा रहे थे जबकि ग्रोथ इतनी नहीं हो रही थी। तो इन सब चीजों का, बिजली के नर्क वगैरह बढ़ने, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ने की, ये सारी चीजों ने कंपाउंड की है प्रॉब्लम। अच्छा ना, ये जो आपने बात कही है ये बड़ी अहम है। मैं खुरम साहब, आप इसको कैसे देखते हैं? डॉक्टर आयशा ये कहती हैं कि देखिए मैक्रो इकोनॉमिक आपको देखने की जरूरत है, आप बजट डेफिसिट देखें, वो सही नहीं था, रैपिड डिवैल्यूएशन आपने कर दी, फिर आपने इनडायरेक्ट बेतहाशा टैक्सेस लगा दिए, और फिर वीट एंड शुगर का क्राइसिस जो हुआ, चीनी और गंदम का क्राइसिस, अगर हुकूमत उसको बेहतर तरीके से डील कर लेती तो शायद जो पाकिस्तान में माशी तरक्की का अंदाजा है वो इतना कम ना होता। डू यू एग्री? यस, आई डू एग्री मुनीज़ा। इसमें मैं एक चीज पे भी फोकस आपको करके डेमोन्स्ट्रेट करता हूँ कि अगर ये कह रहे हैं, डॉक्टर वकार साहब ये कह रहे हैं, और मैं भी उनकी बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत सालों से हम लोगों का राब्ता है, लेकिन आई थिंक इस पॉइंट पे आके थोड़ी हमारी वो भी ना जिस नुक्ते से हम लोग देखते हैं वहां पे थोड़ा डिफरेंस आ जाता है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि प्राइवेट कंजम्पशन इंक्रीज हो गई है और इसका मतलब है कि अवाम में बेहतरी आ रही है, तो इसका एक्चुअली एक और भी मतलब है कि जब इन्फ्लेशन चल रही होगी तो फिर भी प्राइवेट कंजम्पशन इंक्रीज होगी। वो ऐसे कि आप इमेजिन करें, एक दिन आप जाएं अपनी गाड़ी में 100 रुपए का पेट्रोल डलवाएं और अगले दिन जाएं और 110 रुपए का आपको वही 1 लीटर जो है वो मिले, और साइड पे कोई खड़ा हुआ कह रहा हो कि वाह जी आपने तो 110 रुपए आज खर्च किए, कल आपने 100 रुपए खर्च किए थे, आपको मिला तो इतना ही है ना उस 110 के अगेंस्ट जो आपको कल मिला था, लेकिन आपकी कंजम्पशन जो है एज मेजर्ड, ये जो गवर्नमेंट स्टेटिस्टिक्स है, वो इंक्रीज हो गई है। दिस डज नॉट मीन यू आर बेटर ऑफ, इट जस्ट मीन्स यू हैव टू स्पेंड मोर टू गेट द सेम अमाउंट। यानी कि आपकी रुपये का वैल्यू कोई नहीं, आपकी रुपये का वैल्यू गिर रहा है ना, आप ज्यादा रुपए खर्च कर रहे हैं इन ऑर्डर टू गेट द सेम अमाउंट। अब मैं आपको एक चीज ये डेमोन्स्ट्रेट करके दिखा देता हूँ। अप्रैल के महीने की इन्फ्लेशन का डेटा आप देखें, अगर कंस्ट्रक्शन सेक्टर की बात करते हैं, कंस्ट्रक्शन सेक्टर वो सेक्टर है जो ये गवर्नमेंट क्लेम कर रही है कि हमारी बहुत बड़ी कामयाबी है। यहाँ पे तो उन्होंने अरबों बेहिसाब उन्होंने एक एमनेस्टी स्कीम के जरिए उन्होंने हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ रुपीज वहां पे पंप किए हैं, फिस्कल इंसेंटिव्स दिए हैं, टैक्स इंसेंटिव्स दिए हैं, तमाम उधर इंसेंटिव्स देने के बाद आज असद उमर साहब कह रहे थे कि देखें सीमेंट की सेल्स इतनी चढ़ गई हैं, यानी कि वहां पे बूम आ रहा है कंस्ट्रक्शन सेक्टर में। जी बिल्कुल। आप इन्फ्लेशन डेटा में देखें, कंस्ट्रक्शन सेक्टर की वेजेस जो है, जो कंस्ट्रक्शन सेक्टर का वर्कर है, आम वर्कर जो है, उसकी आमदनी जो चढ़ी है, उसकी दिहाड़ी जो चढ़ी है अप्रैल के महीने में, वो 4.4% चढ़ी है। अच्छा। और उसी महीने में फूड इन्फ्लेशन चढ़ी है बाय 15%। ठीक है, तो वो जो बेचारा जिसकी आमदनी 4.4% चढ़ी है और उसके खाने पीने की जो खर्चे हैं वो 15% चढ़े हैं,
وہ اگر خرچ نہیں کرے گا تو اور کیا کرے گا, وہ زندہ ہی نہیں رہے گا. یہ بالکل آپ نے یہ بڑی دلچسپ بات اور یہ ہو رہا ہے, اور منیزا یہ ہو رہا ہے اس سیکٹر میں جس کو یہ کامیابی کو اپنی کامیابی دکھا رہے ہیں. یہ ہو رہا ہے اس سیکٹر میں جہاں پہ جو سیمنٹ میکرز ہیں آپ کے, ان کے ریکارڈ پروفٹس کمائے جا رہے ہیں. تو یہ کیسی آپ کی گروتھ ہے جہاں پہ کارپوریٹ پروفٹس جو ہیں وہ ہسٹورک ہائیز پہ جا رہے ہیں, کارپوریٹ سیکٹر اور پروفٹس آپ کے بوم کر رہے ہیں, اور عوام جو ہے وہ پھستی چلی جا رہی ہے. ان کی جو بھی تھوڑی بہت دیہڑی بچ جاتی تھی اب وہ بھی کھائی چلی جا رہی ہے, کیونکہ جہاں پہ فوڈ انفلیشن 15% ہے اور آپ کی ویج انکریز 4-5% ہے, تو مہینے پہ مہینے آپ جو ہے یو آر بینگ لیفٹ ورس آف. ظاہر ہے. اور ڈاکٹر وقار مسعود صاحب, جو خرم صاحب یہ بات کر رہے ہیں کہ دیکھیے ایک طرف سے آپ کی آمدنی 4.4% بڑھی مگر مہنگائی 15% بڑھ گئی, تو پھر غریب تو مارا گیا نا. تو یہ انڈیکیٹرز ہیں جو غریب لوگ دیکھتے ہیں یا عوام دیکھتے ہیں. آپ کنسٹرکشن انڈسٹری کی سیمنٹ دیکھ رہے ہیں, وہ تو سرمایہ کار دیکھے گا نا, یا امیر طبقہ دیکھے گا جن کے پاس کیپیسٹی ہے خریدنے کی. منیزہ دیکھیں, جب ہم گروتھ کی بات کرتے ہیں تو در حقیقت تو گروتھ کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ لوگوں کی انکمز بڑھ رہی ہیں, کیونکہ یہ جو گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ ہے وہ تو لوگوں ہی کو ایکرو ہوتی ہے. یقیناً اس کے اندر یہ سوال ہو سکتا ہے کہ اس کی تقسیم کیسے ہو رہی ہے, اور ہو سکتا ہے اس دور کے اندر نسبتاً ابھی ہمارے پاس ہاؤس ہولڈ انکم اینڈ ایکسپینڈیچر سروے نہیں ہے, نیا آئے گا تو ہم اس میں دیکھیں گے. یو این نے بھی ریلیز کیا ہے اپنا, اس کے نمبر بھی اس میں دیکھے جا سکتے ہیں. تو آمدنیاں تو بڑھی ہیں, مطلب یہ اس وقت جو نیشنل انکم ہمارے پاس جی ڈی پی کی ویلیو آئی ہے وہ 263 سے 296 تقریباً $33 بلین جو ہے وہ بڑھی ہے. اور مجھے حیرت ہے کہ مطلب یعنی کہ ریمیٹنسز کو کوئی کس طریقے سے مطلب اس سے صرف نظر کر سکتا ہے. 28 سے 29 ارب ڈالر کے ریمیٹنسز آ رہے ہیں, اور عموماً 90% ریمیٹنسز ہوتے ہیں $500 سے کم کے. مگر ڈاکٹر صاحب جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی مہنگائی بڑھ رہی ہے, ہماری آمدنی اگر 4.4% بڑھی تو انفلیشن تو 15% بڑھ گئی, تو اس کا کیا کریں گے؟ آئی مین دا ریئل چیلنج از دیٹ. میں آپ سے دیکھیں نا, مطلب ذرا ایک جامع بات کرنی چاہیے. ابھی آپ نے کہا تھا میکرو باتیں جو ہیں عائشہ نے بڑی اچھی رکھی ہیں, میں اس تناظر میں بتا رہا ہوں. اب یہ $30 بلین کی جو ہے, جو شاید ڈالر ٹرمز کے اندر کبھی ماضی قریب کے اندر نہیں ہوئی. پھر اس کے ساتھ جو میں نے آپ کو ریمیٹنسز کی بات بتائی, یہ آمدنیاں بڑھ رہی ہیں لوگوں کی یا نہیں بڑھ رہی, مطلب ان کی قوت خرید بڑھ رہی ہے نہیں بڑھ رہی. مطلب یہ کہنا ہے کہ کسی نے جو ہے صرف پیسہ خرچ کیا اس وجہ سے کہ قیمت بڑھ گئی اور اس سے کنزمپشن بڑھ گیا, نہیں, کنزمپشن بڑھا ہے کیونکہ آمدنیاں بڑھی ہیں. اچھا, پر کیپٹل انکم میں اضافہ ہوا ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ کا موقف ہے. 1350 سے بڑھ کر 1535 کے اوپر چلی گئی ہے, 53 پہ چلی گئی ہے. یہ آپ کا موقف ہے, اس کو ایگزامن کریں گے ڈاکٹر صاحب, اس کو ایگزامن کریں گے, مگر وقفے کے بعد. اور وقفے کے جانے سے پہلے میں یہ بھی بتا دوں کہ اپوزیشن میں خاص طور پہ نون لیگ نے جو اعداد و شمار حکومت نے پریزنٹ کیے ہیں اس کے اوپر سوالیہ نشان کھڑا کیا ہے. ہم پوچھیں گے ڈاکٹر عائشہ غوث پاشا سے کہ نون لیگ جو ہے کیوں شک و شباب کرتی شک کرتی ہے جو اس وقت حکومت کے اعداد و شمار ہیں. وقفے کے بعد. ناظرین, پاکستان کی معیشت کے اوپر سپاٹ لائٹ ہے. حکومت کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں جی ڈی پی گروتھ بہتر ہوئی ہے, مگر مہنگائی کی جو شرح ہے وہ وہیں کی وہیں ہے. انفلیشن, فوڈ انفلیشن جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. ڈاکٹر عائشہ پاشا, جو حکومت کی طرف سے اعداد و شمار آئے ہیں, آپ کی پارٹی نے اس کے اوپر شک و شباب کا اظہار کیا ہے, اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی پہلے آپ نے جی ڈی پی گروتھ جو فوکس کی تھی وہ تو آلموسٹ 3% کی تھی, اور وہ آپ نے بجٹ اسٹریٹجی پیپر سے بنائی تھی. پھر آپ نے آئی ایم ایف کے ساتھ بیٹھ کے یہ بنایا, اور اس کے بعد آپ نے یکدم یہ کہہ دیا کہ جی 4% آپ کی جو ہے جی ڈی پی گروتھ ہوئی ہے. تو
بہت سے ماہرین کا بھی یہ کہنا ہے کہ ہم مان نہیں سکتے کہ کیسے آپ کی گروتھ ہوئی، اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ آپ نے جو 2017 میں سینسس ہوا تھا ادھر سے آپ نے اعداد و شمار نہیں لیے، بلکہ جو پچھلا سینسس تھا 1998 کا ادھر سے لیا، جس کی وجہ سے یہ ڈسکریپنسی آ رہی ہے. جی میں منیزہ اس پہ ذرا آپ سے کہوں کہ یہ دیکھیں بات واقعی یہی ہے. اب 3 ہفتے مشکل سے گزرے ہیں کہ کیبنٹ نے اپروو کیا میڈیم ٹرم بجٹ اسٹریٹجی پیپر. ہم نے بھی دیکھا اسٹینڈنگ کمیٹی نیشنل اسمبلی کی آن فائنانس کو ہم نے کال کیا ان کو، اور ان کی ہمیں دکھایا گیا. اس میں واقعی 9 مہینے کے بیسس پہ اپریل کے اینڈ تک آپ نے اعداد و شمار دیے جس میں آپ نے کہا 2.9% گروتھ ریٹ آنا ہے. وی ڈسکسڈ اٹ اینڈ سو آن سو فورتھ. تو یعنی وہ کیبنٹ اپرووڈ ڈاکیومنٹ ہے جو کہ آفیشیلی ریلیز ہوا ہے. ظاہر ہے وہ منسٹری آف فائنانس نے ہوا سے تو نکالے نہیں نمبرز، کہیں نہ کہیں سے کچھ نہ کچھ کوآرڈینیٹ تو کیا ہوگا، پلاننگ کمیشن سے کیا ہوگا، اسٹیٹ بینک سے کیا ہوگا، پلاننگ یہ جو پی بی ایس سے ڈیٹا لیا ہوگا اینڈ سو آن سو فورتھ. وہ تو ہوا سے نکلتا نہیں ہے نا نمبرز. آپ 3 ہفتے پہلے ایک کیبنٹ سے ڈاکیومنٹ اپروو کراتے ہیں، اس میں جی ڈی پی گروتھ 2.9% دکھاتے ہیں. جی 3 ہفتے بھی نہیں گزر رہے ہیں، آپ آن کے یہ کہتے ہیں نہیں وہ تو بالکل 2.9 ہے، نہیں ہے وہ تو 3.94 ہے. تو سوچنا تو ہمیں حق ہے نا اس بات کا کہ کہاں سے سڈنلی وہ انفارمیشن آسمان سے گر پڑی جو کہ پہلے نہیں تھی، جس کے بیسس پہ آپ نے اتنا بڑا ڈاکیومنٹ تیار کر دیا، جس کی بنیاد پہ آپ بجٹ تیار کر رہے ہیں جو کیبنٹ سے اپرووڈ ہے اور لوگوں کو دکھایا گیا ہے. تو ہمارا سوال تو بالکل مناسب ہے اور ہم نے یہ سوال ریز کیا ہے کہ آپ اتنا بڑا غلطی یا اتنی بڑا ڈفرنس کو آپ جسٹیفائی کیجئے. Were you ill-informed? اور اس دس what was happening? یہ سوال پوچھیں گے ہم ڈاکٹر وقار صاحب سے، مگر آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کچھ جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ نیٹ انکم پاکستان کی جو ہے وہ کم ہوئی ہے، نیٹ جی ڈی پی گروتھ جو ہے وہ 1.8 پہ ہونی چاہیے تھی، وہ یہ کہتے ہیں ایوریج، مگر انہوں نے جو ہے دکھائی ہے تقریباً 4%. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو نیٹ انکم ہے پاکستان کی وہ کم ہوئی ہے کہ زیادہ ہوئی ہے؟ واٹس یور پوزیشن آن دس؟ جی یہ لوگ جو کہہ رہے ہیں 1.8 وہ کیسے ایوریج گروتھ ریٹ 3 سال میں جو ان کا ہے وہ تقریباً 1.8% جی ڈی پی گروتھ ریٹ ایوریج ہے. اور پاپولیشن گروتھ ریٹ، ابھی میں سے ڈاکٹر صاحب نے یہ بات کہی ہے اس لیے میں یہ کہہ رہی ہوں، پاپولیشن گروتھ ریٹ 2.4% ہے جو انہوں نے ہی ابھی حال ہی میں کیبنٹ نے اپروو کر کے فائنل کیے ہیں 2017 کے سینسس کے حساب سے. اگر آپ اس 2.4 کے حساب سے اس دن 2020-21 کا پاپولیشن کو ڈیوائڈ کریں ان کی جی ڈی پی سے، تو اس وقت جو ڈالر ٹرمز میں پر کیپٹا فیصد آمدنی ہے پاکستان کی، پاکستانیوں کی، وہ $1,431 ہے. اور یہ 2017-18 میں $1,560 تھی. یعنی یہ پاپولیشن کی جو بات آپ جو ہم کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ آپ لیٹسٹ سینسس سے لیٹسٹ پاپولیشن تو نکالیں جب آپ فی کس آمدنی بتا رہے، تو اٹ ہیز فالن. اور دوسری بات یہ ہے، ایک اور گزارش کروں میں آپ سے جو بڑا کنسرن ہے، اور یہ کچھ اسٹیٹسٹکس بھی فلوٹ کر رہی ہیں. دیکھیں پچھلے آپ اس دفعہ جو گروتھ ریٹ دکھا رہے ہیں وہ دکھا رہے ہیں پچھلے سال آپ نے دکھایا کہ آپ اکانومی کنٹریکٹ کیا، سکڑی ہے وہ 0.4% سے، اور اب اس کے اوپر وہ گرو ہو رہی 4%، 3.94%. جو فگرز ہے وہ میچ نہیں کرے. جو لاس کورونا کی وجہ کے بعد ہوا اکانومی کو، وہ آپ نے صحیح سے ایسٹیمیٹ نہیں کر پا رہے. اسٹیٹسٹکس کچھ اور بتا رہی ہیں، اگر اس کے آپ ایڈجسٹ کر لیں وہ جو انڈر رپورٹنگ ہوئی ہے پچھلے سال کی، تو بیس آپ کا لو تھا. خرم صاحب، جو ڈاکٹر عائشہ کہہ رہی ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ جی آپ نے جو اپنے فگرز سامنے رکھے ہیں وہ میچ نہیں کر رہے. ایک طرف سے آپ کہہ رہے تھے پچھلے سال کے جی اکانومی سکھڑ گئی ہے، اور پھر آپ دکھا رہے ہیں کہ 4% گروتھ ہو گئی ہے، اور ان کا یہ ماننا ہے کہ لوگوں کی جو انکم ہے وہ کم ہوئی ہے، زیادہ نہیں ہوئی ہے. مگر ڈاکٹر وقار صاحب کی بھی بات آپ نے سنی، وہ یہ کہتے ہیں کہ ریمیٹنسز آئے ہیں
लोगों की बाइंग कैपेसिटी इनकम ज्यादा हुई है. Where do you stand on this? देखें मुनीर, बात बहुत सिंपल है. ये डॉक्टर आयशा ने कहा कि 3 हफ्ते पहले कैबिनेट ने खुद अपने मीडियम टर्म बजट स्ट्रैटेजी पेपर, जो एक्चुअली अब फाइनेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट पे लगा हुआ है, वहां पे जाके देख भी सकते हैं उसे, और उसमें उन्होंने कहा था कि इकोनॉमी की प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट फॉर फिस्कल ईयर 2021 इज 2.9%. उससे कुछ हफ्ते पहले स्टेट बैंक ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट में कहा था कि प्रोजेक्टेड ग्रोथ रेट फॉर फिस्कल ईयर 2021 इज अप टू 3%. ठीक है, तो 2.9 और 3% तक हमारे वो गवर्नमेंट के एस्टिमेट्स चल रहे थे, और कोई 1.5 और 2 के दरमियान आपके जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उनके ग्रोथ प्रोजेक्शंस चल रहे थे. ठीक है. अब तो जब ये 4% का फिगर अनाउंस हुआ तो एक बुनियादी सवाल पूछा गया था तब कुछ रोज पहले शौकत तरीन साहब से कि कौन से ऐसे नए अदात शुमार आपके सामने आए हैं जिसकी बुनियाद से आपने 2.9 या 3% का जो एस्टिमेट है उसको रेज करके 4% पे आप ले गए हैं. तो उसका जवाब शौकत तरीन साहब ने कुछ रोज पहले ये दिया था कि कुछ हमारे पास आए हैं नए अदात शुमार सामने रिलेटिंग टू द एग्रीकल्चर सेक्टर खास तौर पे, और उसका इम्पैक्ट जो है वो सर्विसेज और होलसेल ट्रेड पे किस तरह से, होलसेल एंड रिटेल ट्रेड पे कैसे आएगा, और उसकी तफसीलात जो है उन्होंने कहा था असद उमर साहब को मैं देने दूंगा, उनको देने चाहिए आके. और आज असद उमर साहब फाइनली बोले हैं, और उन्होंने जो भी आज अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, उन्होंने नए तो अदात शुमार कोई सामने रखे ही नहीं. उन्होंने तो हमें कोई ऐसी नई बात नहीं बताई. वो तो बातें वही पुरानी कर रहे थे कि भाई हमारे क्रॉप्स बड़े अच्छे आए हैं, हमारे रिमिटेंसेस बहुत ज्यादा हुई हैं. उन्होंने बात की कि हमने कितने एहसास प्रोग्राम के जरिए पैसे सारे किए. ये सारी जो इन्फॉर्मेशन है, ये तो जो आपका अप्रैल में जो 2.9 और 3% के जो एस्टिमेट्स थे स्टेट बैंक और फाइनेंस मिनिस्ट्री के, तब ये सारे तो उसके अंदर फैक्टर थे ऑलरेडी. बात ये है कि तब से लेके अब तक नई चीज क्या हुई है जो आपने वो एस्टिमेट 2.9 या 3% से 4% पे ले गए आज. डॉक्टर वकार से ये हम सवाल करेंगे, चूंकि आपने भी बड़े अहम सवाल रखे हैं, डॉक्टर आयशा पाशा ने भी बड़े अहम सवाल रखे हैं. मुझे पता है डॉक्टर वकार साहब बेचैन होंगे आपका जवाब देने के लिए, मगर छोटा सा वक्फा लेते हैं. वेलकम बैक नाजरीन. ब्रेक से पहले खुर्रम हुसैन साहब और डॉक्टर आयशा पाशा साहिबा ये कह रही थी कि जो हुकूमत ने अपनी ग्रोथ रेट, जीडीपी ग्रोथ रेट इस वक्त दिखाई है वो पहले से बिल्कुल मुख्तलिफ है. पहले उन्होंने कम दिखाई और फिर 2 हफ्ते के अंदर उन्होंने ज्यादा कर दी, जबकि जो IMF है, एशियन डेवलपमेंट बैंक है, इन्होंने दिखाई थी कि पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट होगी वो 1.5% से लेकर 2% तक होगी. डॉक्टर वकार मसूद साहब, एक और बात भी मैं इसके साथ ही जोड़ देती हूं, और वो ये है कि खबरें आई कि जो डॉक्टर इम्तियाज अहमद हैं मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, और स्टेट बैंक के जो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं डॉक्टर मोहम्मद अली, उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान ब्यूरो स्टैटिस्टिक्स की प्रोविजनल ग्रोथ फिगर है 4% तकरीबन, ये गलत है. उन्होंने इतराज किया एक मीटिंग में. ये दुरुस्त है? अब आपने बहुत सारे सवाल रख लिए हैं, तो मैं देखें शायद कोई तरतीब से चलूं, लेकिन अभी मैं इसी तरीके से जो अभी आखिरी बात हो रही है, सबको ये गुमान पैदा होता है कि जी IMF ने ये कहा, वर्ल्ड बैंक ने ये कहा, फिर उसके बाद स्टेट बैंक ने कहा, और बजट स्ट्रेटजी पेपर में. देखें मुनीज़, ये लोगों के अंदाजे होते हैं, ज़नो तखमीन पर मबनी है. इसमें थोड़ी बहुत जो है अपडेट होती रहती है. स्टेट बैंक शुरू के अंदर समझता था 2 से ज्यादा नहीं होगी, फिर उसने जो खरीफ की फसलों की कारकर्दगी देखी तो उसने इसको जरा सा निस्बतन बेहतर कर दिया, क्योंकि खरीफ में चावल, गन्ना और कपास, ये 3 फसलें हो जाती हैं. कपास में हमें नुकसान हुआ, जो बिलाखिर पहले लोग समझते थे 40% का है, वो 21% की क्रॉप जो है खराब हुई. लेकिन गन्ना सेकंड हिस्टोरिक और चावल हिस्टोरिक, इसी में मकई भी जो है हिस्टोरिक. अच्छा, अब जो सारा इन चीजों के आने के बाद एग्रीकल्चर से जो ताल्लुक है,
تو وہ رہ جاتی ہے گندم کی فصل. اب گندم کی فصل جو ہے وہ ربی کی فصل ہے اور یہ وقت ہے کہ جب ہارویسٹنگ کمپلیٹ تقریباً ہو رہی ہے اور میٹنگ بھی جو ہے مئی کے 21 تاریخ کو ہوئی ہے اس وقت. اور دیکھیں یہ میں آپ سے ذرا سا آپ کے قارئین کو یہ بات معلوم ہو جائے کہ یہ وفاقی حکومت کے پاس یہ نمبر نہیں ہوتا. یہ والا نمبر جو ہے یہ صوبائی حکومتیں ان کے پروونشل ایگریکلچر ڈپارٹمنٹس وہ فراہم کرتے ہیں. یہ اہم بات ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اس کے علاوہ یہ ہے کہ دیکھیں جو چیز سب کے سامنے تھی وہ تو مطلب اتنی 12 سال میں اتنی اچھی کارکردگی نہیں ہے اور وہ ہے لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی اور وہ ہر مہینے شائع ہوتا ہے. اس میں 6 ہفتے کا وقفہ ہوتا ہے وہ ہر مہینے شائع ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بات ضرور کریے چونکہ وقت کی قلت ہے مگر لوگ یہ جاننا چاہ رہے ہیں. لوگوں نے بہت پوچھا یہ سوال. انہوں نے کہا کہ جو اگلا بجٹ آ رہا ہے یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کے اندر بجلی بھی مہنگی کی جائے گی. درست ہے؟ نہیں ایسی انشاءاللہ تعالی کوئی بات نہیں ہے اور بجلی کا بجٹ سے ویسے بھی کوئی تعلق نہیں ہے. پھر ڈاکٹر صاحب مہنگائی کیسے کم کریں گے؟ واٹس دا بگ پلان؟ جی مہنگائی کیسے کم کریں گے؟ واٹ از دا بگ پلان؟ کب ہمیں دال چینی مرغی سستی ملے گی؟ کہہ رہا ہوں کہ فوڈ انفلیشن کے اوپر جو ہے یعنی کہ حکومت تو یہ قیمتیں مقرر نہیں کرتی. ہمارا جو کام ہے وہ یہ کہ جو سپلائی کے شارٹیجز ہو رہی ہیں باٹل نیکس ہیں ان کو دور کریں وہ ہم کر رہے ہیں. یہ میں نے بتایا کہ فصل بھی اچھی آئی ہے. ڈاکٹر عائشہ صاحبہ اگر آپ سے میں کنکلوڈنگ ریمارکس لوں یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم باٹل نیکس دور کر رہے ہیں اسٹوریج کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں نالج بھی بڑھا رہے ہیں. وڈ دیٹ بی انف جسٹ کنکلوڈنگ ریمارکس؟ دیکھیے میں کنکلوژن میں صرف یہ کہہ سکتی ہوں کہ لوگ پس گئے ہیں پچھلے 3 سالوں میں اور یہ بجٹ آ رہا ہے. اب ہمیں کانکریٹ ایفرٹ چاہیے گورنمنٹ کی طرف سے. باتیں بہت ہو گئی کرٹیسزم پچھلی گورنمنٹس کا بہت ہو گیا. آپ کچھ کر کے ہمارے لیے کر کے دیں. خرم صاحب کنکلوڈنگ ریمارکس آپ سے؟ I wish this government all the best. میں بلیو کرتا ہوں کہ یہ لوگ واقعی میں اب بہت وہ ان کا فوکس آ گیا ہے ٹورڈز امپروومنٹ. وقار صاحب میری خواہش خاص آپ سے ایک درخواست ہے سر کہ ورکنگ پاپولیشن کے لیے کچھ کریں بجٹ میں اور اس کے لیے بیسٹ ایک طریقہ ہے کہ منیمم ویج کو ایک شارپ انکریز آپ اگر دے سکتے ہیں. میں بہت مشکور ہوں خرم کا جو اس نے یہ بات رکھی ہے اور میں وعدہ کرتا ہوں کہ اس کا ہم خیال رکھیں گے. بہت شکریہ. مگر آپ کا انتظار ہے حکومت کا انتظار ہے کہ جب وہ بات کرتے ہیں گروتھ کی تو تب وہ سب سے جو پسماندہ طبقہ ہے جس طرح خرم صاحب نے کہا مزدور طبقہ اس کو جب ساتھ لے کے چلیں گے تو پھر حکومت کی واہ واہ ہوگی. اس دن کا انتظار ہے. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.